फाकों पे आ गई हूँ सर, मैं फाकों पे आ गई, इन लोगों ने मुझे फाकों पे कर दिया है। तफ्शीशी से लेकर एसपी तक पूरा गालिब मार्केट का थाना इन लोगों ने खरीद लिया। और इसकी बहन ने कहा था तेनू कर रोलांगे पर तेनू कुछ दियांगे नहीं। वहीद को कहे अपनी बेटी के सर पे हाथ रख के कह दे एक दफा कि तेरी कोई चीज हमने नहीं ली, खुदा पाक की कसम मैं सबको छोड़ दूंगी। मेरा नाम यासिर शमून खान है, आप देख रहे हैं नई बात डिजिटल। वक्त ही हरे हुए हैं बेटियों के। बेटी पैदा तो हो जाती है लेकिन माँ बाप के लिए उसकी आजमाइशें ख़त्म नहीं होती। हमारे साथ इस वक्त बैठी हैं नूरुल निसा, और 10 साल कबल इनकी लाहौर शहर के एक अमीर तरीन ताजर के साथ इनकी शादी होती है, और जो काफ़ी ज़ख़ीफ़ उम्र का होता है। उनका नाम है मियाँ जुल्फ़कार अली। तो लिहाजा इनका नाम इस वक्त अगर हम लेंगे तो नूरुल निसा ज़ोजा मियाँ जुल्फ़कार अली नाम लेंगे। ये ज़ोजा के बाद बेवा भी हो गई। ज़िंदगी के 10 साल शादी के इस घर के अंदर गुजारे जहाँ पर ये बैठी हैं। शोहर के गुजर जाने के बाद देवर, जिसका नाम चौधरी इफ्तिखार है, दूसरा देवर जिसका नाम मियाँ वहीद हबीब है, इसे भी चौधरी कहते हैं, और इनकी बहन शाजिया जो 40 साल की हो गई हैं लेकिन अभी तक उनकी शादी नहीं हुई, और पूरे घर के ऊपर उनका होल्ड है। जुल्फ़कार, मियाँ जुल्फ़कार की शादी के बाद 10 साल गुजरने के बाद मौत होती है। काफ़ी उम्र रसीदा इंसान है। ये तस्वीर आप देख सकते हैं। क्या कुछ उसके बाद हो गया और इस दौरान क्या कुछ हो गया, ये सारा किस्सा कहानी हमें इस वक्त नूरुल निसा बताएंगी। नूरुल निसा, सबसे पहले तो बहुत अफसोस कि आज आप सड़क के ऊपर हैं। हाँ जी। एक वेल रेप्यूटेड फैमिली से तल्लुक़ रख के क्या हुआ ऐसा? जी, ये मियाँ जुल्फ़कार अली 10 साल कबल, जिसे कहना पंजे झाड़ के मेरे पीछे पड़ गया था कि मैंने पहले तो जी आप दोस्ती करें, ये करें, मैंने बिल्कुल इस ऐसे आदमी को मुंह लगाना पसंद नहीं किया। फिर इसने मेरे भाइयों से ताल्लुकात किए, और सडन मेरे खालू हॉलैंड से आते हैं, तो ये वकार खान साहब, तो उनको इसने कहा जी कि मैं रिश्ता निकाह का आपको करता हूँ कि जी निकाह करना चाहता हूँ मैं इसके साथ। तो इस तरह से सारा तो शादी हो गई। हाँ जी, किस्सा मुख्तसर के निकाह हो गया, शादी हो गई। मेरी पूरी शादी में कौन कौन एंटर हुआ? मेरी पूरी फैमिली। ये बंदा एंटर हुआ जिसका नाम नहीं ना, इनके घर से कोई नहीं हुआ। इनके एक दोस्त हैं, उनका नाम है मोहम्मद रफीक साहब। अच्छा, इनके एक दोस्त है मोहम्मद रफीक साहब है, और वो उधर गोल्फ क्लब में, जहाँ पे रेस क्लब में ना, तो उनके वो जोकी वगैरह का है, और वो इस तरह के हैं वो। और उनकी पूरी फैमिली शामिल हुई थी, और इन्होंने वलीमे का डिनर हम लोगों को, मेरी पूरी फैमिली को, और वो रफ़ीक साहब की पूरी फैमिली को वहाँ पर दिया था, क्या कहते हैं, पीसी में दिया था। रफ़ीक खान साहब की पूरी फैमिली वहाँ पर मौजूद थी। मेरे ननिहाल वाले और मेरे भाई, मेरी भाभियाँ, सब ने पीसी में वहाँ पे एक अच्छी दावत हो गई, सारा कुछ हो गया, साबित हो गया कि आपके ये मियाँ हैं, ये आपके शोहर हैं। जी जी। लेकिन मैं कहता हूँ नहीं है। क्या सबूत है आपके पास? मेरे पास जी ये निकाह नामा मैनुअल। ये मैनुअल है? ये कोई भी बना लेता है? नहीं जी नहीं, ये देखिए, ये कोई भी बना लेता है अपना। ये देखिए सर, ये देखिए नूरुल निसा, मैं आपको 10 रुपए का बनवा देता हूँ। नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता, इसे कोई बना ही नहीं सकता। अच्छा, रजिस्टर्ड दिखाएं जो नादरा से रजिस्टर्ड। जी रजिस्टर्ड मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह। ये मियाँ साहब ने खुद जाके, ये रजिस्टर्ड भी है जी, अपनी पहले ज़ौजा का डेथ सर्टिफिकेट लेके आए थे वो। ये रजिस्टर्ड है, जब वो बीवी है। हाँ जी, रजिस्टर्ड। जब उनकी ज़ौजा का डेथ सर्टिफिकेट वहाँ पे जमा हुआ था, जब मैरिज सर्टिफिकेट की एंट्री हुई थी। तो फिर आईडी कार्ड के ऊपर आपका नाम दर्ज हुआ? नहीं जी, उस बंदे ने मेरा आईडी कार्ड पे नाम दर्ज इसलिए नहीं करवाया। जब इस पे हो गया तो फिर आईडी कार्ड पे जरूरत ही नहीं है। जरूरत ही नहीं है, ठीक है, जानबूझ के नहीं करवाया। ठीक जी, ये मियाँ साहब का डेथ सर्टिफिकेट है। ये जनाब उनकी डेथ हो जाती है नाजरीन, 22 मियाँ मई साहब की, उनके 2022 शोहर को। की। फिर क्या होता है डेथ होने के बाद? आ जाएं। डेथ होने के बाद मैंने इनकी बहन को कुल्लों वाले दिन कहा कि देखो वो जो उनकी सीढ़ियों में अलमारी पड़ी हुई है ना, जिसको 2 स्टेप तुम लोगों ने और ऊपर करके रख दिया है, उसके राइट साइड पे मेरा एक पाउच पड़ा हुआ है रेड कलर का। उसके अंदर मेरा तकरीबन 44 तोले जेवर है, और वो पूरा मैंने उसे बताया। 44 तोले जेवर? जी, जो मेरी वालदा ने, मैं इकलौती बहन हूँ, मेरे 6 भाई सारा हैं। महंगा जेवर?
और भी बहुत सारी तस्वीरें हैं। हाँ जी, अच्छा, जेवर वो आपका वहाँ पे पड़ा हुआ हाँ था? जी, जिसमें बड़े वाले 3 अप्रोक्सीमेट बड़े वाले सेट थे, 3 छोटे थे, उसके अलावा 7-8 तरह के इयरिंग थे और 2 कड़े थे मेरे इतने इतने चौड़े, और सारा कुछ मेरी वालदा ने बनाया था। और उस दौर में जब एक बेटी के लिए माँ जहेज इकट्ठा करने के लिए कोई 10-10 कमेटियाँ डाली होती हैं, और उसने वो रो रो के और वो करती है कि मैं अपनी बेटी को के लिए मैंने ये सब कुछ करना है। और मैंने क्रूशल से क्रूशल टाइम में भी अपने जेवर आपका आपने किसको फोन किया कि वहाँ पड़ा हुआ है जब इनकी डेथ हुई? मेरे से मियाँ साहब बहुत उससे लेके गए कि इत्थे कोई लॉकर नहीं हैगा, तेरे को सेफ्टी नहीं हैगी, तो ए मैनू दे दे, मैं उत्थे रख देना है, तू जिद्दों पाना होगा ले लेंगे। 2 दफ़ा मैं शादियों पे पहन के भी गई हूँ, वहाँ से नीचे अच्छा। गाड़ी में बैठी रही हूँ, वो लेके आए हैं, मैंने उसे वेयर किया है और हम गए हैं वापसी पे, मैंने उन्हें उतार के दे दिया और वो उन्होंने जाके फिर एज वहीं पे- सिक्योरिटी आपने हाँ उतार जी, के दे दिया फिर और मेरे- उन्होंने पुराने घर में रखा हाँ आपने, जी, जहाँ पे पुराने- उनके बच्चे रहते हैं जी जी पहले, जी जी ठीक है? और उनकी अपनी आप जाती उनकी अलमारी, सेकंड वाइफ है? जी मैं उनकी सेकंड वाइफ हूँ। उनकी एक जाती अलमारी थी जो कि उनकी जो मरहूमा ज़ौजा अपने जहेज़ में लेके आई थी, उसमें वो अपने तमाम कागजात और तमाम चीज़ें थी जिसकी चाबी हर वक्त मियाँ जुल्फ़कार अली के पास होती थी, ठीक है। ठीक है। तो उस अलमारी में उन्होंने मेरा जेवर मेरे मामू से लिया हुआ 3.5 लाख रुपया, जो कि वाया चेक दिया गया, 2 चेकों के जरिए मेरे मामू ने दिए, क्योंकि मैंने अपनी मुमानी से पैसे लेने थे। मियाँ साहब ने कितना वो, अर्सा पुरानी बात है ये 2017 के एंड की बात है। 2017 को उनकी डेथ हुई है? नहीं 2017 में उन्होंने पैसे लिए थे मेरे मामू अच्छा, से। लेकिन डेथ कब हुई है? 22 मई 2022, 2 साल पहले। 2022, 2 साल पहले डेथ हुई। अच्छा, वो जेवर और वो पैसे और मेरे भाई ने मुझे फोन भेजा था, वो फोन भी वहां पे पड़ा हुआ था। किससे आपने ये बताया सब कुछ? उनकी बहन को, शाजिया हबीब को, तो वो कहती है हाले तो साडा भरा दा नहीं मुकदा पिया ते तानू ऐ पै गया, इंज हो गया। और इसकी बेटियों ने वहां पर लोगों को कहा, ये जो इनकी बहन है क्या कहते हैं नबीला, उसकी जो नंद है वो गुलशन नावी में रहती हैं, उन्होंने मेरे भाई से पूछा कि भाई अब्दुलरहमान ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਭਾਈ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਦੇ ਫੌਤ ਹੋਣ ਤੇ ਆਏ ਸੀ ਖੈਰ ਸੀ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਜੀ ਜਿਹੜਾ ਰੋਂਦੀ ਪਈ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਪੈਰਾਂ ਵੱਲ ਬੈਠੀ ਸੀ, ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਸੀ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੁੱਢੀ ਦੀ। ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਏ ਮੈਂ ਮਰ ਗਈ, ਇਹਨੇ ਤੇ ਸਭ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਉੱਠੀ ਨਹੀਂ ਬੀਆ, ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਤਾਂ ਹਿੱਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਿੱਤਾ। ਹਾਏ ਭਾਈ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਨੇ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਸੀ। इसकी कज़न रुबीना जो कि इसकी मियाँ जुल्फ़कार की माशूका भी रह चुकी हुई है बड़े अरसा तक, ठीक, बड़े तरीके से, और वो अपनी कार्रवाई किसी को बताता नहीं था। चले हमें किसी से हाँ, क्या लानत भेजे। और इसकी बेटी मुझे कहती है जी अदालत में हमारे वालिद साहब ने फर्निश्ड घर हमारे लिए खरीदा। मैंने कहा जी आओ आके मेरी हर चीज की बैग पे ये डिटेल सारे देख लो। इल्जाम आप लगा रही हैं, मेरी- कल को आपके ऊपर साइबर सर क्राइम बाय ओथ मैं कहती आपके हूँ, ऊपर केस हो सकता है सर मैं बाय ओथ कहती हूँ वैसे कि केस क्या होना है? ये बीवी तो है, ये देखें, मेरी हर ये चीज- देखें, ये डेथ सर्टिफिकेट है, ये उसका रजिस्टर्ड निकाहनामा है, ये नॉन रजिस्टर्ड निकाहनामा है। क्या केस होना है? बीवी है, अब क्या मसला क्या है? वो मेरे जेवर पास और- वो मेरे जे- पास जितनी मेरी चीजें मेरे घर में पड़ी हुई हैं इस वक्त, वो मेरे माँ बाप ने मुझे दी थी, जिसमें ठीक है, वो AC जेवर भी भी- आपके माँ बाप ने दिया? जी, 1-1 रुपए की चीज मेरी माँ बाप ने दी अब थी। इस वक्त कितनी मालियत का होगा वो जेवर? अगर वो 2.5 लाख रुपए तोला है तो आप उसको मल्टीप्लाई कर लें 44 तोले के साथ, तो ये करोड़ों रुपए का जेवर है जो इस वक्त उनकी तहवील में। किसकी तहवील में? जी उनकी बेटी जो एक हुंजा है, एक जावा जुल्फकार है, एक हुंजा लेकिन जुल्फकार। आप तो कह रही कि मैंने शाजिया को फोन किया। नहीं शाजिया को कहा, लेकिन तहवील में शाजिया की है, और वो उसकी जो असिस्टेंट है ना पूरे घर की, वो हुंजा जुल्फकार है, यानी कि जो कि इंतहाई मक्कार तरीन, आपकी सौतन की बेटी। हाँ जी सौतन की बेटियां, इंतहाई मक्कार चलाक तरीन वो दोनों लड़कियां हैं, तीनों। अब आपको इनकार कर रहे हैं वो देने से? हाँ जी, वो सिटी लेके हर वक्त वो फिरती छोड़े रहती हमारे हैं। किसी से, देखें। MM आलम रोड पे, और पूरी दुनिया को पता है कि शाजिया किस कदर करप्टेड और गंदी लड़की चलें बरकफ, हमें किसी पे ऐसे इल्जाम जो कि नहीं दूसरों पे लगाना इल्जाम चाहिए। लगाते मुझे हैं। आप ये बताएं नूरुल निसा, मुझे ये बताएं कि आपको वो मानते हैं उसकी बीवी? जी हर पेपर में लिखते हैं, जो कोर्ट में मेरे ऊपर पता नहीं, मैंने ये रिट भी की थी जी, ये अपने जेवर और अपनी चीजों के लिए, और मेरा ये किसके ऊपर रिट की थी आपने? जी इनके ये देखें, जेवर शादिया ने उठाया, रिट आपने देवर पे की, नहीं ये नहीं लिखा वो हुआ है। देखे ना, हाँ। ये 3 लोग मिलके इन लोगों ने सियासत में किया, और वहीद हबीब का दोस्त, यानी कि इसके मियाँ जुल्फकार अली के बहन भाइयों ने आपका जेवर और आपकी सारी चीजें लूट ली। जी अब मैं आपको बताती हूँ, मुझे ये बात जिसने अथेंटिक होके बताई थी, वहीद हबीब का दोस्त है मलिक होटल वाला वसीम मलिक, उसने ही उनके साथ मिलकर थाना खरीदा था, MM आलम रोड वाला,
اور اسی نے ہی کہا تھا کہ بھابی باجی تہاڈا تے زیور ونڈیا گیا سارا, وہ تو انج ونڈیا گیا. 3 چینے کس نے کہا؟ وسیم ملک نے, وہ کون ہے؟ وحید حبیب کا بیسٹی, بیسٹ فرینڈ. اس نے کہا جی, انہوں نے کہا ابھی بھی رابطہ ہے آپ کا اس سے؟ نہیں, میرا اب اس آدمی سے بھی کوئی رابطہ نہیں ہے. آپ کا ان کے گھر میں سے کسی سے کوئی رابطہ ہے؟ نہیں جی, کسی سے بھی رابطہ نہیں. کسی کا نمبر ہے؟ نمبر میرے پاس سب کے ہیں. کس کا نمبر ہے؟ شادی کا نمبر ہے؟ ان کے تینوں بچوں کے ہیں. ہاں, یہ افتخار صاحب کا ہے, افتخار صاحب کا نمبر ہے. افتخار صاحب سے بات کر لیں ابھی مائک پہ. ہاں جی کریں آپ, وہی افتخار صاحب سے کریں آپ بات. چلیں دیکھ لیتے ہیں, ابھی افتخار صاحب سے بات کر لیتے ہیں. میں بولے نمبر. ناظرین بات کر لیتے ہیں. آپ کو جائیداد میں بھی کوئی حصہ نہیں دیا؟ جی نہیں جی, میرا کتنی جائیداد ہے ان کی؟ بے تحاشا. ان کے نام کچھ ہے بھی کہ نہیں؟ وہ وراثت کریں نا, آپ اسے وراثت میں لے کے آئے نا, وراثت. ہاں, تو وراثت ہی, جب آپ وراثت کو کریں گے سارا, ہاں ہاں, تو اس میں سے میرا 1/8 بنتا ہے. چلیں پراپر. چلیں بولیں نمبر جی بولیں. 1 منٹ میں. یہ دیور ہیں آپ کے میاں افتخار. جی ناظرین میاں افتخار صاحب کو فون کر رہے ہیں جو ان کے دیور ہیں, ان سے معلوم کرتے ہیں. اتنے گہرے ثبوت ہیں, نہ آپ ان کو وراثت دے رہے ہیں. جی السلام علیکم جی میاں صاحب. جی السلام علیکم میاں صاحب. جی بس صاحب. میاں صاحب نئی بات ٹیلی ویژن سے بات کر رہا ہوں. یاسر شمون میرا نام ہے. آپ کی بھابھی ہیں میاں ذوالفقار علی کی وائف نور النساء, وہ ہمارے پاس آئی ہوئی ہیں اور وہ پروگرام ریکارڈ کروا رہی ہیں. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کا 44 تولے سونا آپ نے, آپ کی بہن نے اور آپ کے بھائی چودھری میاں وحید حبیب نے مل کے ان کا سونا چوری کر لیا ہوا ہے, اور ان کو جائیداد میں سے کوئی پیسہ نہیں دے رہے. کیونکہ یہ دیکھیں لا اینڈ آرڈر کی, قانون کی بات ہوتی ہے, رول آف لا کی. تو آپ کا سارا کیس جو ہے نا کورٹ میں چل رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کی مہربانی. یہ نہیں, میری گزارش سن لیں. آپ سے بھائی سنیں تو صحیح نا, بیوی ہیں ان کی کہ نہیں؟ اچھا, وہ تو کہتے ہیں کورٹ میں چل رہا ہے. ناظرین وہ تو بھاگ گئے ہیں فوراً سے پہلے. اور خیر دوسرا نمبر میں لاتے ہیں. دوسرا نمبر بولیں. ہاں جی, میں نکالتی ہوں. ناظرین یہ ان کے دوسرے دیور کو میاں وحید کو ہم نے فون کیا ہے, دیکھتے ہیں کہ وہ اٹھاتے ہیں کہ نہیں. میاں افتخار تو یہ کہہ کے چلے گئے کہ کیس ان پہ عدالت میں چل رہا ہے. تو یعنی ظاہر ہے جو سبسٹیٹ معاملات ہوں اس پہ ہم ان سے تو نہیں بات کر سکتے, انہوں نے بتا دیا ہے. لیکن وہ اس بات کی بھی تائید کر رہے ہیں کہ یہ ان کی بیوی ہیں, انہوں نے انکار نہیں کیا. تو جب بیوی ہیں تو پھر ان کو جائیداد میں حصہ کیوں نہیں ملا؟ وہ در بدر کے دھکے کیوں کھا رہی ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. اور یہ سارا ظلم و ستم 2 دیور اور ایک ان کی ننند کر رہی ہے, اور پھر ان کی پہلی بیوی کے ستیلے بچے کر رہے ہیں. اور یہ پاکستان میں یہ بہت کچھ چلتا چلا آ رہا ہے. ان کے بیٹے کا نمبر ملا لیں, ان کا بھی دے دوں. کن کے بیٹے کا؟ میاں صاحب کے بیٹے کو فون کر لیں. ہاں جی ناظرین, یہ ان کے شوہر جو ہیں میاں ذوالفقار علی, ان کے جو پہلے بیٹے ہیں پہلی بیوی میں سے, ان کو فون کر رہے ہیں. ایک دیور تو آپ کے سامنے بھاگ گیا افتخار, دوسرا دیور فون اٹھانے سے قاصر ہے. تو یہ ساری ہم قانونی پیچیدگیاں بھی جو ہیں وہ ان کو پورا کر رہے ہیں, تاکہ کل کو یہ نہ کہ آپ کا ورشن ہم نے لینے سے انکار کر دیا تھا. یہ بھی نمبر نہیں اٹھا رہے. چلیں آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ اگر آپ کا یہ سونا زیور یہ سب کچھ نہیں دیتے, یہ بات تو ثابت ہو جاتی ہے ان ساری چیزوں سے کہ آپ ان کی وائف ہیں. تصویریں بھی دکھاتے ہیں ذرا جلدی جلدی. یہ تو بڑی ناظرین یہ دیکھیں انہوں نے مجھے تصویریں دکھائی ہیں. وحید حبیب صاحب کی شادی کی پہ میں گئی ہوئی ہوں. یہ دیکھیں یہ تصویر, یہ میاں بیوی کی تصویر ہے. نہیں, وحید کی شادی کی تصویر ہے, مہندی کی. وحید کی شادی یعنی آپ کے دیور کی شادی؟ جی جی, وہاں پہ تو انہوں نے بتایا کہ آپ کی بیوی اب بیوی ہیں؟ نہیں, وہ ہم ساری میری پوری فیملی وہاں پہ موجود تھی. اچھا, یعنی کہ میں ہر مووی میں ہر تصویر میں. اچھا یہ دیکھیں ناظرین, یہ دیکھیں ولید کی شادی پہ یہ دیکھیں ناظرین, یہ دیکھیں ناظرین, یہ دیکھیں, یہ کوئی چیز ہر سنڈے کو میں ان کے ساتھ فیصلہ آباد جاتی تھی. یہ دیکھیں ناظرین, یہ دیکھیں, یہ نکاح نامہ موجود ہے, باقی کیا رہ گیا, رجسٹرڈ نکاح نامہ موجود ہے. اور یہ جتنی بھی تصاویر ہیں یہ والی جو آ رہی ہیں یہ میرے خاندان میں شادی. یہ دیکھیں ناظرین, یہ دیکھیں ناظرین,
یہ میرے دو دیکھیں، بھائیوں کے ساتھ یہ تصویر ہے. ناظرین یہ بھائیوں کے ساتھ میاں صاحب کی تصویر ہے ان کے بھائیوں کے ساتھ. اٹ مینس کہ یہ میاں بیوی کا ہی تعلق ہے. اور اگر یہ میاں بیوی کا تعلق ہے, یہ میری خالہ کا بیٹا ہالینڈ سے آیا تھا جس کی اب شادی بتائیں پاکستان کہ میں ہوئی آپ تھی. کا حصہ ہے تو یہ دینے سے انکاری ہیں. میں آپ کا سونا بھی کھا گئے ہیں. میں اپیل کرتی ہوں, ہر اس جگہ پر جاؤں گی, ہر اس جگہ پہ میں جا اب تو کے, وزیر اعلیٰ بھی خاتون ہیں. ہاں جی, میں داد فریاد کروں گی. اور میں نے ہر فرنٹ ڈیسک پہ میں نے اپلیکیشن دی, CCPO دی, غالب مارکیٹ دی, ہر جگہ دی. ان لوگوں نے پیسے دے کے ہر جگہ پہ وہ کر لیا. اور میں نے جو رٹ کی تھی اپنے زیور کے لیے, رٹ کوئی بندہ جھوٹی نہیں کر سکتا. جج صاحب کبھی بھی جھوٹا بیان قابل نہیں سماعت لیتے, نہیں ہوتی. آپ اس کو ویریفائی نہیں کر سکتے کسی بھی. تو پھر یہ کیا ہوا؟ یہ ان لوگوں نے, اب جج صاحب کا کوئی قصور نہیں ہے, تفتیشی سے لے کر SP تک پورا غالب مارکیٹ کا تھانہ ان لوگوں نے خرید لیا تھا. اور یہ وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے میرا تماشا وہاں پہ بنا دیا تھا. تو یہ طاقتور لوگ ہوئے نا. ہاں جی, انہوں نے پیسہ خرچا ہے. طاقتور لوگ ہوئے نا. اچھا اب بتائیں. اور اس کی بہن نے کہا تھا تینوں اگر رولیں گے پر تینوں کچھ دیاں گے نہیں. تو میں بھی کہسی کہ اللہ کرے تینوں صبح کدی بھی نصیب نہ ہو. اچھا یہ سب تسی میرا پایا ہے. آپ نے جو کچھ کہا ہے یہ آپ کے اپنے جملہ حقوق ہیں اور آپ اس کے ذمہ دار ہیں. ہاں جی. آپ مجھے یہ بتائیں یہ سب کچھ آپ کا نہیں دیتے تو پھر کیا کریں گے؟ سر میں آپ تو رول گئیں. میں ہر اس بندے کے پاس جاؤں گی. میں وحید حبیب کے سسرال جاؤں گی جو کہ سرور روڈ پہ رہتے ہیں. میں افتخار صاحب کے سسرال جاؤں گی جن کا وہ آیا بھی تھا ساتھ میں, جو کہ ایڈیشنل سیشن جج ریٹائرڈ کے داماد ہیں. 8ویں فیل ہیں افتخار صاحب, 8ویں فیل ہیں. اور انہوں نے بڑی عمر کی عورت, اور یہ بڑی عمر کی شادی وہ ہوئی ہوئی ہے ان کی ادھر سے. اچھا ہاں جی. اور وہ ان کے سسر کا بھی مجھے پتا ہے گھر کہاں پر ہے. ایکسپو سینٹر کے سامنے والی کوٹھی وہ ان کی ہے. ان کا بھائی ولید ہے جو کہ الحمد کالونی میں اس کے سسرال والے رہتے ہیں, اور وہاں پر بھی میں جاؤں گی. اور ان کا دوسرا گھر سوڈی وال میں ہے. یعنی کہ آپ نے فیصلہ کر لیا کہ اب اپنا حق میں سب کے جاؤں گی. ان کی کزن روبینہ ادھر بھی جاؤں گی. میں میاں طاہر جوید جو کہ سینٹرل پارک کے مالک ہیں, میں ان کے گھر بھی جاؤں گی. تو کو حکومت سے کیا اپیل کرتی ہیں؟ میں وہاں ان کے گھر بھی جاؤں گی. میں ہر گھر میں ان کے چچا کے گھر بھی جاؤں گی, شمیم باجی کے گھر بھی جاؤں گی. میں ہر جی کے گھر جاؤں گی جو ان کے خاندان اتنا کے. بھری پڑی ہیں. میں فاقوں پہ آ گئی ہوں سر, میں فاقوں پہ آ گئی. ان لوگوں نے مجھے فاقوں پہ کر دیا ہے. کیسوں پہ جو میرے بچت تھی, جو میری سیونگ تھی, وہ سب کیسوں پہ لگ گئی. اور یہ وحید بغیرت سخت سردی میرا مذاق اڑاتے ہوئے کہہ رہا فوگ اڑ رہی ہے 3ری منزل پہ, یہ ادھر یہ سیشن کورٹ میں. ہاں ساڈے بچے رضائیاں چ ستے ہیں تو لوگ دھکے کھاندے پے نے. میں دل میں کہا اللہ کرے. اور یہ وحید کو کہیں اپنی بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دے ایک دفعہ کہ تیری کوئی چیز ہم نے نہیں لی, خدا پاک کی قسم میں سب کو چھوڑ دوں گی. یہ کاروبار کہاں کرتے ہیں؟ یہ کاروبار کرتے ہیں جی, ٹور پھر کے کرتے ہیں کاروبار. یہ کرتے ہیں کاروبار سلیم فیبرکس والوں کے ساتھ. یہ کاروبار کرتے ہیں میاں زاہد صاحب کے ساتھ جو کہ گجرانوالہ میں ہیں, حاجی شہباز کے ساتھ یہ لوگ کرتے ہیں. اور یہ جو ادھر یعنی ہے کہ کپڑے کا اعظم کلاتھ مارکیٹ میں کام کرتے کپڑے کا کام ہے ان کا. 3 سٹوری بیسمنٹ سے لے کے خاتون وزیر اعلیٰ ہیں مریم نواز, ان سے آپ کیا اپیل کرتی ہیں؟ میں ان سے یہ اپیل کرتی ہوں کہ مجھے ان ذلیل لوگوں کے اس میں سے, اور جس عورت کے بیچ میں سے, شکر ہے کہ میری اولاد کوئی نہیں ہوئی, میں نے نہیں کی. شکر ہے یا اللہ تیرا شکر, کروڑ دفعہ شکر ہے کہ میری اولاد بھی نہیں ہے. میں بے یاروں مددگار ہوں بالکل. اور میں کوٹوں میں بھی کہاں رہی ہیں آپ؟ جی میں رہ رہی ہوں. میاں ذوالفقار نے میرے لیے ایک عدد اپارٹمنٹ خریدا تھا. میں اس اپارٹمنٹ میں رہ رہی ہوں جس کا یہ بیان نامہ میرے پاس ہے یہ, اور ہبہ نامہ بھی انہوں نے خود ہاتھ سے لکھا تھا جس کے وہاں پر گواہ بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا. ان گواہوں نے خود عدالت میں وہاں پہ کہا کہ جی ہم نے کیا, اور میں یہیں پر 10 سال سے رہ رہی تھی, یہیں پر ہی سارا ہوا ہے. یہی فلیٹ انہوں نے مجھے خراب نورانی کیا. صاحب میاں ذوالفقار کی وائف ہے اور 10 سال یہ شادی کی شراکت داری رہی اور کوئی ڈیورس نہیں ہوئی, بیوہ ہو گئی. وہ اپنے حال کے حقیقی سے جا ملے. شوہر مر جائے تو پھر اس کے بعد بیویاں اس طرح پاکستان میں رلتی ہیں کہ آج اس کے گھر میں فاقہ کشی ہے, کھانے کے لیے کوئی پیسہ نہیں ہے, زندگی بے یار و مددگار ہے. اور وہ تگڑے لوگ جن میں یہ بتا رہی ہیں جو نام, ان کا دیور ہے چودھری افتخار اور دوسرے کو کہتے ہیں چودھری وحید حبیب, اور ان کی بہن شازیہ. اور ظاہر ہے
میاں ذوالفقار کے پہلی بیوی میں سے بچے، انہوں نے مل کے یہ فیصلہ کر لیا کہ جو بھی وراثت بنتی ہے ہم نے اس عورت کو ایک ٹگا نہیں دینا۔ ان کے پاس دوسری شادی چودھری ذوالفقار میاں ذوالفقار نے ان کے ساتھ کی تھی۔ یہ بات ہر بات سے عیاں ہوتی ہے، تصویروں سے بھی عیاں ہوتی ہے کہ خود کے نہیں چل کے چلی گئی تھی۔ جب شادی کر ہی لی، زندگی بھی گزاری اور دیور کی شادیوں پہ بھی خوشیوں میں شامل ہوتے رہے، تو اس کا حصہ دیتے ہوئے کیا موت پڑتی؟ ولید کی شادی پہ بھی گئی تھی، چھوڑ دیں آپ ان باتوں کو، اور ولید کی شادی ایک پہ بھی منٹ گئی رک تھی۔ جائیں ذرا، ایک منٹ رک جائیں۔ کیا موت پڑتی ہے؟ یہ کیسا قانون ہے؟ یہ تو مذہب بھی اجازت نہیں دیتا، شرعی حق ہے اس کا، اس عورت کا قانونی حق ہے، اور الٹا اس کا زیور 44 تولے جو اس کی ماں نے اسے ڈالا، غریب عورت نے 3.5 کمیٹیاں لاکھ ڈال روپیہ، دیا۔ 3.5 لاکھ روپیہ، یہ سب کچھ لے اڑے۔ دیکھیں چوئی صاحب، ایک بات تو بڑی پکی ہے کہ میں نے کبھی کسی کے پیچھے کھڑے ہو کر کوئی سچائی کا علم ایسی نہیں اٹھا دیا۔ شواہد ہوتے ہیں تو بات کرتے ہیں، نکاح نامے سے ثابت ہوتا ہے، آپ ثابت کر دیں گے بیوی نہیں ہے، اور اگر یہ بیوی ہے تو اس کا حق دینے کے لیے تیار ہو جائیں۔ روز محشر یہ تو آپ کا گریبان پکڑے گی، رسول خدا بھی آپ سے سوال کریں گے، اور انشاءاللہ زندگی کے اندر جہاں پر آپ جائیں گے میں مائک لے کے آپ کو کھڑا سامنے نظر آؤں گا کہ اس عورت کا جو بنتا ہے وہ کیوں نہیں دیتے۔ یہ حق ہے میرا سوال کرنے کا، اور وہ میں کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔